السلام علیکم ناظرین، ویژن ٹی وی کے ساتھ میں آپ کا میزبان شہریار شیخ. تو ناظرین، آج ہم عوام سے جانیں گے کہ وہ پی ایس ایل کو کیسے انجوائے کر رہے ہیں، اور ہاں ان کی فیوریٹ ٹیم کون سی ہے، اور ایک اور بات کہ انہیں کیا لگتا ہے کہ پی ایس ایل فائنل کن دو ٹیمز کے درمیان میں ہوگا. تو آئیے عوام سے جانتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیا حال ہے جی؟ ٹھیک، اللہ کا شکر. آپ کا نام؟ عبدالقیوم. عبدالقیوم بھائی، پی ایس ایل تو ظاہر سی بات آپ دیکھتے رہے ہوں گے. صحیح بات ہے، دیکھتے رہتے ہیں. تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ کی فیوریٹ ٹیم کون سی ہے؟ پشاور زلمی. پشاور زلمی کیوں فیوریٹ ٹیم ہے وہ آپ کی؟ پشاور زلمی بس وہ اصل میں باہر کے کھلاڑی وہ جب سے شروع ہے وہ پاکستان میں آتے رہتے ہیں، باقی جو سے ٹیم کے بھی جو باہر کے کھلاڑی ہیں وہ زیادہ تر آئے نہیں ہیں، زیادہ تر سپورٹ ہمارا ڈیرن سمی کے ساتھ ہی ہے. اچھا، تو مجھے پھر یہ بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو پی ایس ایل فائنل ہے وہ کن دو ٹیمس کے درمیان میں ہوگا؟ میں تو کہتا ہوں پشاور زلمی اور کراچی کنگز. نہیں نہیں، آپ تو نہیں کہتے، لیکن کہنے سے تو جی کچھ نہیں ہوتا. اب آپ کو لگنا چاہیے، پرفارمنس بھی تو ایسی ہونی چاہیے نا ٹیم کی. بالکل صحیح بات ہے، پشاور زلمی اور کراچی کنگز. کراچی کنگ کی دونوں کو ہونا چاہیے کیونکہ کراچی میں ہو رہا تو ظاہر بات ہے ان کو بھی فائنل کا تھوڑا وہ کرنا ہوتا ہے نا، انجوائے کرنا ہوتا ہے نا، اس وجہ سے میں کہتا ہوں کراچی اور پشاور زلمی فائنل میں آ جائیں. اچھا چلیں جی، ٹھیک ہے، ہم تو دعا ہی کریں گے کہ آ جائے آپ کی ٹیم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. آپ کا نام؟ راجہ امین اللہ خان. حاجی صاحب، کیا کہنا پسند کریں گے آپ پی ایس ایل ٹیم کے بارے میں کہ آپ کی جو فیوریٹ ٹیم ہے پی ایس ایل، ابھی جو پی ایس ایل سیریز چل رہی ہے تو کون سی فیوریٹ ٹیم ہے آپ کی ان میں سے؟ اسلام آباد. اس کی وجہ؟ کیونکہ ہم بھی اسلام آباد میں رہتے ہیں اس لیے. اچھا، پی ایس ایل بہت اچھا ہو گیا پاکستان میں، ابھی کرکٹ کے لیے راستہ کھل گیا. صرف ایک چیز ہے، جو باہر سے کھلاڑی لائے ہیں ان کے جگہ پر اپنا کھلاڑی شامل کیا تو بہت اچھا ہوگا، کیونکہ ادھر بھی ٹیلنٹ بہت ہے اور جو پیسہ باہر جاتا ہے وہ اندر ہی رہے گا. اور ایک اور چیز مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسلام آباد ٹیم، تو آپ نے بتایا کہ آپ کی فیوریٹ ہے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ فائنل کن دو ٹیمز کے درمیان میں ہوگا؟ دعا تو ہمارا پاکستان اسلام آباد کے لیے ہے. ویسا ذرا تیز ہے کوئٹہ کا. اچھا، کوئٹہ کا تیز ہے، لیکن آپ کو کیا لگتا ہے پھر کوئٹہ جیتے گا؟ قسمت کی بات ہو تو اس میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتے ہیں، کیونکہ کرکٹ آخری بال میں بھی جیت سکتے ہیں. جی بالکل، جس طرح وہ اسلام آباد جیتا اس طرح. آپ کا نام؟ احمد. احمد بھائی، پی ایس ایل تو یقیناً آپ دیکھ رہے ہوں گے، انجوائے کر رہے ہوں گے. ہاں بالکل. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ پی ایس ایل کن دو فائنل، جو پی ایس ایل فائنل ہے کن دو ٹیمز کے درمیان میں ہوگا؟ ایک پشاور زلمی اور ایک کوئٹہ. اور آپ کے کون سے فیوریٹ ہیں اس میں سر؟ ہم مطلب پشاور زلمی کے. پشاور زلمی، تو آپ کو پھر کیا لگتا ہے کہ پشاور زلمی اور کوئٹہ کے درمیان ہوگا تو کون جیت سکتا ہے؟ میرے خیال سے جیتے گا پشاور زلمی. جیتے گا پشاور جیتے گا. کیوں ایسا؟ کیوں؟ اس کے کیا پلیئرز اچھے ہیں، کھلاڑی زیادہ اچھے ہیں جو باقیوں میں اچھے نہیں ہیں؟ اس میں بھی اچھا ہے کہ پشاور زلمی کا مطلب اتفاق اور ہر چیز جو سے وہ ٹیلنٹ اس کا بہت اچھی ہے نا. اچھا چلیں جی، شکریہ جی بہت بہت. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. آپ کا نام؟ شیردل خان. شیردل صاحب، آپ یقیناً پی ایس ایل دیکھ تو رہے ہوں گے، تو آپ مجھے پہلے یہ بتائیں کہ آپ کی فیوریٹ ٹیم کون سی ہے؟ میرا پشاور زلمی ہے. کیوں پشاور زلمی؟ کیوں؟ کیونکہ علاقے کا ہے نا، بس وہ فیوریٹ ٹیم ہے، سارے علاقے پختونخوا کا علاقہ ہے نا، بس اسی سے ہمارا تعلق بھی ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو پی ایس ایل فائنل ہے وہ کن دو ٹیمس کے درمیان میں ہوگا؟ یہ سب کوئٹہ گریلٹ کے درمیان ہوگا اور خیبر پخت پشاور زلمی. پشاور زلمی کے درمیان ہوگا. پشاور، وہ آپ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ پشاور زلمی اچھا کھیل رہی ہے، یا صرف اس لیے کہہ رہے ہیں کہ وہ آپ کے علاقے کی ٹیم ہے؟ وہ اچھا کھیل رہے ہیں، اس دفعہ پہلے پوزیشن میں ہے نا، وہ سب سے آگے ہے. ہو سکتا ہے کہ اللہ کرے وہ کامیاب بھی ہو جائے اس میں. جی بے شک جی، ہم تو یہی بولیں گے. ٹھیک ہے جی، بہت مہربانی، شکریہ جی بہت بہت آپ کا. جی آپ کا نام؟ ظہیر عباس. میں وہ گلگت بلتستان کے رہنے والا ہے اور میں ادھر اسلام آباد میں آیا ہوا ہے. اچھا، تو ظہیر بھائی آپ کیا کہنا چاہیں گے پی ایس ایل کے بارے میں؟ یقیناً پی ایس ایل میچ دیکھ تو رہے ہوں گے آپ، ہر طرف تو دھوم مچی ہوئی ہے اس کی. بالکل جی، میں تو پشاور زلمی کا فین ہوں جی، اور ان شاء اللہ پشاور زلمی ہی جیتے گا. آپ کیسے کہہ سکتے جو پشاور زلمی ہے وہ جیتے گا؟ اور بھی تو اتنی ٹیمز ہیں، کوئٹہ اتنا اچھا کھیل رہا ہے یار، اور بھی اتنی ٹیمز ہیں. اب پرفارمنس آج چل میں وہ پشاور زلمی والا اچھا کھیل رہے ہیں، اس لیے وہ ان شاء اللہ امید ہے وہ کہ جیت جائے گا. چلیں، آپ امید تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جیت جائے، لیکن آپ یہ بتائیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ اگر چلیں آپ کہہ رہے ہیں پشاور زلمی جیتے گا، تو کن جو دو ٹیمز ہیں ان کے درمیان فائنل ہوگا؟ پشاور زلمی اور پشاور زلمی اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کے ساتھ ہوگا. جی جی جی. اور میرا ایک میسیج آپ آگے پہنچائیے جی، کہ آئندہ سال ان شاء اللہ وہ گلگت بلتستان میں بھی پی ایس ایل کی ٹیم ہونا چاہیے.
جی ضرور بالکل یہ میسج ان کو ضرور دینا ہے کہ ایک ٹیم ہمارے گلگت بلتستان سے بھی ہو جائے تو بہت خوبصورت لگے گا جی بالکل ہم تو اپنی پوری کوشش کریں گے کہ آپ کا میسج ہم آگے تک پہنچائیں بہت شکریہ بہت بہت شکریہ جی آپ کا نام مائی نیم از اکیلہ اچھا تو مس اکیلہ آپ یقیناً پی ایس ایل دیکھ رہی ہوں گی اور انجوائے تو کر رہی ہوں گی ڈیفینیٹلی پاکستان کا اپنا ایک اتنا بڑا کرکٹ کا ایونٹ ہے تو وی شوڈ ایٹ لیسٹ بینگ ا پاکستانی وی شوڈ سپورٹ اٹ اینڈ میں دیکھتی ہوں یس تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی فیوریٹ ٹیم کون سی ہے Obviously, I'm Islam, from Islamabad. I'll always be saying that Islamabad is my favorite team. But like, jitni mehnat is safa Quetta Gladiators kar raha hai, I really wish them all the best also. Aur mujhe ye bataein ki aapko kya lagta hai ki jo PSL final hai, wo kin do teams ke darmiyan mein hoga? آئی تھنک میں ایک اور چیز یہاں پہ ضرور مینشن کرنا چاہوں گی ایک پلیٹ فارم ملا ہے میں رانا صاحب کی ٹیم کو ہمیشہ اس لیے سپورٹ کرتی ہوں کیونکہ رانا صاحب کی اپنی بہت زیادہ ایفرٹس ہیں پی ایس ایل کو لے کر تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ایک دفعہ ان کو دینا چاہیے لاہور والوں پلیز آپ لوگوں کے لیے آل دا ویری بیسٹ کہ آپ لوگ اس دفعہ کا پی ایس ایل جیتے لیکن پھر بھی میں کہوں گی اسلام آباد اینڈ آئی ول سے کہ جو بھی زلمی اور کوئٹا ان دونوں کو فائنل میں ہونا چاہیے وہ تو جہاں تک مجھے پتا ہے رانا فواز صاحب کی ٹیم تو جو ہے ڈسکوالیفائی ہو گئی ہے مجھے اس دفعہ یہ لگ رہا تھا میرے فادر بھی یہی وش کر رہے تھے کہ رانا صاحب کو ضرور اس دفعہ ملنا چاہیے ان کی ایفرٹس بہت زیادہ پی ایس ایل کو لے کر لیکن پلیز اگر وہ اچھا پرفارم کرے وہ کر سکتے ہیں میں اسلام آباد کے ساتھ ہوں اور انشاءاللہ اسلام آباد ون کرے گا انشاءاللہ جی تھینک یو سو مچ جی آپ کا نام محمد عزیر اچھا تو عزیر آپ مجھے یہ بتائیں کہ یقیناً باقی عوام کی طرح آپ بھی پی ایس ایل دیکھ رہے ہوں گے انجوائے کر رہے ہوں گے جی سر کیوں نہیں ہم دیکھ رہے ہیں اور بہت انجوائے بھی ہو رہا اور فرینڈز وغیرہ سب مل کر ایک ساتھ بیٹھتے ہیں ہم بہت ہلا گلا ہاں یہ تو ہوتا ہے ظاہر سی بات ہے جب آپ میچ کی سیریز اسٹارٹ ہوتی ہے تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی فیوریٹ ٹیم کون سی ہے میری فیوریٹ ٹیم پشاور زلمیہ بکر مگر ہم سپورٹ کر رہے ہیں نا کراچی کو یار یہ کیا بات ہوئی فیوریٹ پشاور زلمیہ سپورٹ کراچی کو ہاں مجھے یہ پتا کہ پشاور زلمی ہر کسی کی فیوریٹ ٹیم بنی ہوئی ہے میرا خیال ہے کہ شاید بہت اچھے کھلاڑی ہیں اس کے اندر لیکن یہ بات مجھے آپ کی سمجھ نہیں آئی کہ پشاور زلمی آپ کی فیوریٹ ہے سپورٹ کر رہے ہیں کراچی کو وجہ سپورٹ اس لیے کر رہے ہیں کہ اس میں بہت اچھے پلیئر ہیں کراچی میں محمد عامر ہیں اور اس کے علاوہ شنواری ہے اور دو اور اس کے نام میرے ذہن میں نہیں آ رہے ڈپلوڈ ہے کون سا ایک بیٹس مین ہے پکی بات ہے نا کراچی پسند ہے نا آپ کو اگر پسند ہوتی تو میرا خیال ہے آپ کو نام سب کے آتے ہیں ضرور انشاءاللہ مجھے کب بھی لگ رہا کہ ہے نا پی ایس ایل ہی لے کر جائے اور پی ایس ایل کہہ رہا ہوں نا کراچی کنگ لے مطلب کہ آپ پھر یہ بتائیں کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ کراچی کنگ لے کے جائے گا تو مجھے یہ بتا دیں کہ جو فائنل ہے پی ایس ایل فائنل وہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان دو ٹیمس کے درمیان میں ہوگا دو ٹیم ہوں گی پشاور زلمی اور کوئٹا گلیڈیٹرز جی خان بھائی آپ کا نام سیف الرحمان بھائی تو سیف الرحمان بھائی یقیناً آپ بھی پی ایس ایل دیکھ رہے ہوں گے باقی عوام کی طرح جس طرح ہر طرف پی ایس ایل کا ہی شور مچا ہوا دھوم مچی ہوئی آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے انجوائے کر رہے ہوں گے ہاں بالکل دیکھ رہے کوئٹا گلیڈیٹر کی طرف سے سپورٹ کر رہا ہوں مطلب کہ آپ کی فیوریٹ ٹیم کوئٹا ہے کوئٹا ہے ہاں جی کوئٹا ہاں جی کوئٹا میرا تو آپ کو کیوں آپ کی جو وہ کوئٹا گلیڈیٹرز ہے آپ کی فیوریٹ ٹیم کیوں ہے کس وجہ سے اس میں بہت اچھا سرفراز بہت پسند ہے بہت پسند کرتا ہوں اس کا بھی انجوائے کرتا ہوں بہت بہترین ٹیم ہے سرفراز ہے اور روشن واٹسن ہے رسو ہے اور وہ جو سمتھ ہے ڈوین سمتھ ہے وہ بس وہ کھلاڑی پسند ہے اچھا تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے جو پی ایس ایل فائنل ہے وہ کن دو ٹیمز کے درمیان میں ہوگا یار میرا تو دعا ہے پشاور زلمی اور کوئٹہ گلیٹر کے درمیان میں آ جائے کیوں آپ کی دعا کیوں ہے کیوں آپ کو لگتا ہے کہ کوئٹہ جو ہے پشاور کو ہرا دے گا اسی لیے ہاں جی آج تیرا تاریخ کو ہرا جائے گا اچھا جی چلیں ویل دیکھتے ہیں جی کیسے ہیں آپ کیا حال ہے آپ کا آپ کا نام امیر الدین امیر الدین بھائی یقیناً آپ بھی پی ایس ایل تو دیکھ رہے ہوں گے انجوائے کر رہے ہوں گے باقی عوام کی طرح ہماری طرح ہاں بالکل کر رہے ہیں انشاءاللہ اچھا تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی فیوریٹ ٹیم کون سی ہے فیوریٹ ٹیم کوئٹہ کیوں کوئٹہ گلیڈیٹرز کیوں آپ کی فیوریٹ ٹیم ہے بٹ ہمارا صوبہ ہے وہ ہمارا جگہ ہے اپنا گاؤں ہے نا وہ ہماری سٹی ہے نا اس لیے کر رہے اور بٹ اس میں جو ہے کھلاڑی شین واٹسن ہے اور ایٹ سیٹ سے اور کھلاڑی بیٹس کھلاڑی بیٹس مین ہے اچھے اچھے بیٹس مین ہیں ادھر نا اس لیے وہ سپورٹ کر رہے ہیں نا اچھا تو مجھے یہ بتائیں کہ چلے گلیڈیٹرز تو آپ کی فیوریٹ ہے ہی ہے تو مجھے یہ بتائیں فائنل جو ہے پی ایس ایل فائنل وہ کن دو ٹیمس کے درمیان میں ہوگا یہ تو آلریڈی پتہ ہے نا کہ جو اچھے کھیلیں گے نا اس کے ساتھ ہوگا نا ایک تو یونائٹیڈ اسٹیٹ ہوگی اور دوسرا کوئٹہ گلیڈی ہوگی نا یونائٹیڈ اسٹیٹ مطلب اسلام آباد یونائٹیڈ کی بات کر رہے ہیں آپ بالکل یونائٹیڈ اسٹیٹ اسلام آباد کی بات کر رہے ہیں مطلب آپ مانتے ہیں کہ اسلام آباد یونائٹیڈ بڑی اچھی ٹیم ہے وہ بھی جیت سکتی ہے نیکسٹ سپورٹر جو وہ یونائٹیڈ اسٹیٹ اسلام آباد کی ہوں نا نہیں نیکسٹ کیوں ایک کیوں نہیں بھائی جب آپ کوئٹہ کے ساتھ پھر کوئٹہ کی بات رہے ہیں نا پھر دو تو اس کے ساتھ آ رہے ہیں اس کے بعد جو کسی کا دو ہوتے ہیں نا ایک تو کوئٹہ ہو گئی اور نیکسٹ جو ہے وہ یونائٹیڈ اسٹیٹ اسلام آباد ہو گئی نا
शुक्रिया जी बहुत बहुत। तो जी नाजरीन, जैसा कि आपने देखा कि पाकिस्तान की अवाम पीएसएल सीरीज को लेकर बहुत ही ज़्यादा जज्बा दिखा रही है और जोशो खरोश से मैच को देख रही है और पसंद भी कर रही है, और जो शख्स है वो अपनी फेवरेट टीम को सपोर्ट कर रहा है और वो यही चाह रहे हैं कि उसी की ही टीम जीते। तो नाजरीन, इसी के साथ देखते रहिए विजन टीवी, और हाँ, लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अल्लाह हाफिज़।